ٹرن اوور کے حوالے سے کہتا ہے, واٹ از دا فارمولا فار کیلکولیٹنگ اسٹاک ٹرن اوور؟ اسٹاک ٹرن اوور کا فارمولا ہوتا ہے جی کاسٹ آف سیل اپون ایوریج انوینٹری. ایوریج انوینٹری یا ایوریج اسٹاک کیسے آتا ہے, اوپننگ پلس کلوزنگ ڈیوائڈ بائی ٹو. یہ ایوریج اسٹاک کا فارمولا ہے, اوپننگ اسٹاک پلس کلوزنگ اسٹاک ڈیوائڈ بائی ٹو. تو کاسٹ آف سیل اپون ایوریج انوینٹری کیا آ جائے گا, انوینٹری ٹرن اوور کا فارمولا. اگر وہ بولے گا انوینٹری ٹرن اوور آپ نکالیں کس میں, بی آنسر اس کا. اگر وہ کہتا ہے انوینٹری ٹرن اوور نکالیں آپ ڈیز میں, کس میں نکالیں, ڈیز, کتنے دن میں اسٹاک بکے گا, تو ہم اس فارمولے کو ریورس کر دیں گے, انورس کر دیں گے. کاسٹ آف سیل اپون ایوریج انوینٹری کے بجائے ہم کر دیں گے ایوریج انوینٹری اپون کاسٹ آف سیل, اور پھر اس کو ملٹیپلائی کر دیں گے 365 سے. 365 کیوں, کیونکہ سال میں 365 ڈیز ہوتے ہیں. یہ ایوریج اسٹاک کا تو فارمولا یہی رہے گا ڈیوائڈ بائی ٹو والا, لیکن اس کو الٹا کر دیں گے, نیومریٹر میں لے جائیں گے, اس کو ڈینومینیٹر میں پھر ملٹیپلائی کر دیں گے 365 سے.